نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جزوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في بقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. صدق الله العظيم. حضرت موسى علیہ السلام نے مدین میں اپنی اس معاہدے کے مطابق 8 یا 10 سال گزارے، اس کے بعد اپنے اہل کو لے کر، اپنے گھر والوں کو لے کر اب مصر کی طرف سفر کر رہے ہیں. یہ واپسی پر جو واقعہ ہوا اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کئی مرتبہ، اس لیے میں اس کا ترجمہ نہیں کر رہا. انشاءاللہ تعالی جب آپ سنیں گے تو اس کا ترجمہ خود بخود آپ کے ذہن پہ اترتا جائے گا. یہاں جو ایک خاص واقعہ بیان ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ جسے ہم کہتے ہیں اپنی زبان میں کھسیانی بلی کھمبا نوچے، تو ایک موقع پر بالکل زچ ہو کر دلیل کے میدان میں شکست کھانے کے بعد فرعون نے اپنے درباریوں سے کہا، یا ایوہ الملأ ما علمت لکم من اللہ غیری، کہ اے میرے سرداروں، میں تو تمہارے لیے اپنے سوا کسی اور الہ کو نہیں جانتا. یہ سمجھ لیجئے کہ اصل میں یہ اس کے نظام سے متعلق بات ہے کہ حاکمیت میری ہے، قانون میرا ہے، میری مرضی چلے گی، میں اس کے سوا کسی اور با اختیار ہستی کا قائل نہیں ہوں. باقی یہ کہ ان کے معبود بھی تھے جنہیں وہ پوچھتے تھے، خاص طور پر آمون را جو ہے سورج دیوتا، اس کی پرستش کرتے تھے، لیکن خاص طور پر جو ربوبیت کا اس کا دعویٰ تھا وہ در حقیقت اس پہلو سے تھا کہ یہاں اختیار میرا چلے گا. آگے چل کر بات بھی آ جائے گی، علیہ علی ملک مصر و حاضر الحار و تجریب انتہتی، کیا مصر کی حکومت میرے ہاتھ میں نہیں ہے اور یہ سارا آبپاشی کا نظام میرے کنٹرول میں نہیں ہے؟ تو ظاہر بات ہے پھر میری ہی بات چلے گی. لیکن یہاں پھر اس نے زچ ہو کر کہا ہے، فعوقد لی یا حامان و التین، تو اے حامان، وہ جو اس کا وزیر تعمیرات تھا، اس سے کہا کہ ذرا میرے لیے اب گارے پر کو سے کو آگ دو، اسے آگ دکھاؤ، کیونکہ بڑے بڑے ہوں گے یہ جن میں اینٹیں بنتی تھیں اور تپتی تھیں، تو وہ ذرا اینٹیں تیار کرو. فجعلی سرحن، میرے واسطے ایک بہت بلند و بالا محل بناؤ. لعلی اطلع الی الہ موسیٰ، میں اس پر چڑھ کر اس کی چھت سے ذرا جھانک کر دیکھوں کہ واقعی کوئی اوپر اور الہ ہے. الہ موسیٰ کو میں ذرا جھانکنے کی کوشش کروں. انی لظنہ من الکاذبین، اور میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں، کوئی اور الہ نہیں ہے. واستكبر هو وجنوده في الارض بغير الحق، اور بڑی ہی استکبار اور تکبر کا معاملہ کیا اس نے اور اس کے لشکروں نے زمین میں ناحق. وظنوا انهم الينا لا يرجعون، اور ان کا گمان یہ تھا کہ وہ ہماری طرف لوٹ کر نہیں آئیں گے. فاخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين، تو پھر ہم نے اسے پکڑا اور اس کے لشکروں کو اور ہم نے پھینک دیا ان کو سمندر میں، تو دیکھو کیسا انجام ہوا ان ظالموں کا. لقد آتینا موسی الکتاب من بعد ما اہلکنا القرون الاولی، جب یہ پچھلی نسلیں تباہ ہو گئی، برباد ہو گئی، تو ہم نے موسیٰ کو ایک کتاب عطا فرمائی. یہاں قرون سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے کی قومیں، قوم شعیب، قوم لوط، ان کی طرف بھی اشارہ ہو رہا، اس لیے کہ ان میں سے کسی کو کتاب نہیں دی گئی تھی. کتاب جو ہے پہلی جو دی گئی ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہے. اگرچہ قرآن مجید میں صحف ابراہیم کا تذکرہ ہے، صحب ابراہیم و موسیٰ، صحف ابراہیم و موسیٰ آخری پارے میں یہ آیت آئے گی، لیکن وہ بھی کوئی صحیفے اگر تھے تو کچھ نصیحتوں پر مشتمل ہوں گے، کچھ بنیادی اخلاقی تعلیمات ہوں گی. شریعت جس کو کہتے ہیں، پورا قانون، وہ در حقیقت تورات ہی میں دیا گیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ بِمَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى بَصَائِرَ لِلنَّاسِ، اور یہ ہم نے اس کو کتاب دی تھی تاکہ لوگوں کی آنکھیں کھلیں اور ان پر ہدایت واضح ہو. وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، اور ہدایت ہو اور رحمت ہو شاید کہ وہ سبق حاصل کریں. اب اس کے بعد ذکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ جو یہ خبریں سنا رہے ہیں تو آپ تو موجود نہیں تھے وہاں طور کے مغربی جانب، جبکہ ہم نے موسیٰ کو بلایا تھا، طلب کیا تھا اور ہم نے اسے رسالت سے سرفراز کیا تھا. اسی طریقے سے آپ تو موجود نہیں تھے
کہ آپ اہل مدین میں ہوں اور آپ ان حالات سے واقف ہوں، یہ سب کی سب تر حقیقت. اور جو پھر جب ہم نے موسیٰ کو جانب طور پہ پھر بلایا ہے تاکہ وہ پھر ہم ان کو رسالت سے سرفراز کرے، تو یہ تو ہم نے ان آپ کو یہ سارا علم دیا ہے اور آپ سنا رہے ہیں. اس کے بعد فرمایا یہ آیت نمبر 47 ہے، وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. تو کیوں نہ ایسا ہوا کہ اگر ان پر کوئی مصیبت آ جائے، یعنی یہ کہ اگر ہمارا عذاب ان پر آ دھمکے، بما قدمت أَيْدِيهِمْ ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے، فَيَقُولُوا تو وہ یہ کہیں گے رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، پروردگار تو نے ہماری جانب رسول کیوں نہ بھیجا، فنتبع آیاتک کہ ہم تیری آیات کی پیروی کرتے، ونکون من المؤمنین اور ہم اہل ایمان میں سے ہو جاتے. یعنی وہ بات جو سورہ طٰہٰ میں بھی آ گئی ہے کہ آخر میں ہم رسول اس لیے بھیجتے ہیں کہ تمہارے پاس یہ عذر باقی نہ رہے. اب رسول آ گئے تو تم ان کے انکار کر رہے ہو، ان کا کفر کر رہے ہو، ان کی بات ماننے سے جو ہے ابا کر رہے ہو. فلما جاءهم الحق من عندنا تو جب ان کے پاس حق آ گیا ہے ہمارے پاس سے، قالوا لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ تو اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں دیا گیا انہیں بھی وہ کچھ کہ جو موسیٰ کو دیا گیا تھا، ویسے ہی معجزے کیوں نہیں دیے گئے. اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل تو جو کچھ پہلے موسیٰ کو دیا گیا تھا کیا اس کے ساتھ لوگوں نے کفر نہیں کیا تھا؟ کس نے مان کر دیا؟ نہ فرعون نے مانا نہ اس کی قوم نے مانا. قالوا سحران تظاہرا تو انہوں نے یہ کہا ہے، یہ کہہ رہے ہیں یہ لوگ، یہ دو جادو ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ گٹھ جوڑ کر لیا ہے. یا تو یہ قول ہے آل فرعون کا تو اس سے مراد ہے کہ سحران تظاہرا سے مراد ہے موسیٰ اور ہارون. یہ سحران یعنی ساحران ہے، یہ سحران کہا جا رہا ہے ساحران کو، دو جادوگر ہیں جنہوں نے گٹھ جوڑ کر کے اسکیم بنائی ہے کہ ہمیں اس جادو سے خوف زدہ کر کے اور ہم سے یہ ہمیں اس ملک سے نکال دیں اور خود یہاں قابض ہو جائیں. وقالوا انا بكل كافرون اور انہوں نے کہا کہ ہم تو سب کا انکار کرتے ہیں. قل فاتوا بكتاب من عند الله ایک قول یہ رائے یہ ہو سکتی ہے کہ یہ قول جو ہے یہ مشرکین مکہ کا ہے کہ سحران تظاہرا یہ دو جادو ہے جنہوں نے گٹھ جوڑ کر لیا، یعنی تورات اور قرآن یہ ایک دوسرے کی تائید کرتے ہیں اور ان دونوں کا آپس میں ایک متحدہ محاذ ہے ہمارے معبودان باطل کے خلاف. قل فاتوا بكتاب من عند الله هو اهدى منهما تو حضور سے اب کہا جا رہا آپ فرمائیے کہ لاؤ میرے پاس کوئی کتاب جو اللہ کی طرف سے آئی ہو اور ان دونوں سے زیادہ ہو ہدایت دینے والی، اتبعوا میں تو اس کی پیروی کروں گا، ان کو تم صادقین اگر تم سچے ہو. یعنی اگر کوئی اور کتاب ہے ٹھیک ہے، تورات ہے اللہ نے دی تھی موسیٰ کو، اب یہ قرآن ہے جو اللہ نے مجھے دیا ہے، اگر تمہارے علم میں کوئی اور کتاب اللہ کی بھیجی ہوئی ہو، یہ بالفرض کے درجے میں ہے، اگر ہو جو اہدا منہما ان دونوں سے بڑھ کر زیادہ ہدایت دینے والی ہو تو میں تو مجھ لاؤ پیش کرو، میں اس کی پیروی کرنے کو تیار ہوں. فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ اور پھر اے نبی اگر یہ آپ کی بات کو قبول نہ کریں، آپ کے اس کا جواب نہ دے، کوئی اور کتاب پیش نہ کر سکے، فَعْلَمْ تو جان لیجئے انما يتبعون اهواءهم کہ یہ لوگ تو پیروی کر رہے ہیں صرف اپنی خواہشات کی. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ اور اس سے بڑھ کر گمراہ اور کون ہوگا جو بغیر اللہ کی طرف سے کوئی ہدایت پائے ہوئے محض اپنی خواہش نفس کی پیروی کرے. اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اور ہم نے تو یہ پے بپے اپنے رسول بھیجے جو اسی طرح دعوت دیتے رہے، یاد دہانی کراتے رہے تاکہ وہ سبق حاصل کریں، تاکہ وہ ہدایت اخذ کریں. الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِهِ هُمْ بِهِ يُؤْمِنُونَ اور جن لوگوں کو ہم نے اس سے پہلے کتاب دی تھی ان میں سے بھی لوگ ہیں جو اس کتاب پر ایمان لانے والے ہیں، ایمان لا رہے ہیں. یہودیوں میں سے بعض لوگ ایمان لائے اور جہاں تک ہے نصارہ کا تعلق ان میں تو بڑی کثیر تعداد میں لوگ ایمان لائے، چنانچہ حبشہ میں بہت سے لوگ ایمان لائے اس اعتبار سے کہ وہ اس کتاب کو وہ بھی پہچانتے ہیں. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّنَا اب ان کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ حبشہ سے جبکہ یہ ہم مہاجر کچھ گئے تھے وہاں پر تو ظاہر بات ہے چرچا ہوا کہ کسی نبی نے دعویٰ کیا ہے مکے میں ہے اور وہاں سے ان لوگوں کو ستا کر نکال دیا گیا ہے، تو وہاں سے پھر ایک وفد آیا ہے جو کہ تحقیق احوال کے لیے کہ دیکھیں کیا معاملہ ہے. اب یہ ان کا قصہ بیان ہو رہا ہے. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّنَا
جب یہ قرآن انہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے، یہ یقین حق ہے ہمارے رب کی طرف سے، انا کنا من قبل ہی مسلمین، ہم کو اس سے پہلے ہی اسلام لا چکے ہیں، یعنی حبشہ ہی میں ہم اسلام لا چکے ہیں، باقی یہاں آ کر جو اور انہیں قرآن مجید سنایا گیا تو اس سے ان کے ایمان میں اور اضافہ ہوا. اولئک یؤتون اجرہم مرتین، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا بدلہ ان کو دیا جائے گا دو بار، دوہرا بدلہ، اس لیے کہ پہلے بھی وہ صاحب کتاب تھے، حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کے امتی تھے، انجیل کے ماننے والے تھے، اور ظاہر بات ہے کہ حضور کی بعثت سے قبل جو ہے وہ اسلام دین جو ہے وہ حضرت عیسیٰ کا تھا، اس حوالے سے پہلے بھی وہ حق پر تھے اور اب وہ قرآن مجید پر بھی اور محمد رسول اللہ پر بھی ایمان لے آئے ہیں، تو یہ دوہرے اجر کے مستحق ہیں. اولئک یؤتون اجرہم مرتین بما صبروا، اس صبر کے عوض جو انہوں نے کیا، ویدرؤون بالحسنۃ السیئۃ، اور وہ برائی کو دور کرتے ہیں بھلائی سے، اس کا ایک واقعہ آگے آ جائے گا. ومما رزقناہم ينفقون، اور جو بھی ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه، ہوا یہ تھا کہ جب یہ لوگ آئے اور واپس جا رہے تھے تو قریش مکہ کے سرداروں نے ان پر پھکتیاں چست کی، فکریں چست کی، دیکھو ان جیسے بے حق جو احمق لوگ ہیں، اچھے بھلے دین پر تھے، یہاں کر اپنا وہ دین بھی کھو کر جا رہے ہیں یہاں سے، اور وہ گمراہ ہو کر جا رہے ہیں. تو ان لوگوں نے ان کی باتیں سنی اور کہا کہ ہم آپ سے اس پہ الجھنا نہیں چاہتے، ہمارا معاملہ جو ہے ہم نے جس چیز کو حق سمجھا ہے قبول کیا ہے، ہم خام خواہ آپ کے ساتھ کسی آرگیومنٹ میں، کسی اور کانفلکٹ کے اندر مبتلا نہیں ہونا چاہتے. تو ولا سمے لغو، جب انہوں نے لغو باتیں سنی، جبکہ ابو جہل وغیرہ نے اور لوگوں نے ان پر فکریں چست کیے، لغو باتیں کی، آرزو عن ہو، انہوں نے اس سے اعراض کیا. جیسے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ الفرقان کے آخری رکوع میں، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اس کی ایک مثال ہے. وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، تو دیکھیے آپ کے اعمال آپ کے لیے ہیں، ہمارے اعمال ہمارے لیے ہیں، ہم نے جس شے کو حق سمجھا ہے قبول کیا ہے، آپ کی آنکھیں بند ہیں، آپ کو نہیں دکھائی دے رہا، تو وہ آپ کا معاملہ ہے. سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. لا تبتغوا الجاہلین، ہم جاہلوں سے الجھنا نہیں چاہتے، ہم ان سے جو ہے خام خواہ کسی بحثہ میں مبتلا نہیں ہونا چاہتے. انک لا تہدی من احببت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ جس کو چاہے ہدایت دے دیں، آپ ہدایت نہیں دے سکتے جسے بھی چاہیں. ولکن اللہ یہدی من یشاء، بلکہ یہ تو اللہ کا پریروگیٹو ہے، اس کا اختیار ہے، اختیار مطلق ہے، وہ ہدایت جس کو چاہتا دیتا ہے. وہ عالم بالمہتدین، اور وہ خوب واقف ہے ان سے جو ہدایت کے چاہنے والے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی جو سنت ہے وہ یہ ہے کہ جو ہدایت کا طالب ہوتا ہے اسے وہ ہدایت دیتا ہے، باقی یہ کہ جو ہدایت کا طالب نہیں ہے اس کو زبردستی ہدایت اگر دے تو پھر امتحان کا سارا فلسفہ غلط ہو گیا. یہ تو جو حیات دنیاوی ہے یہ تو امتحان کے لیے ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، تو یہ تو آپ کے چوائس پر ہے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، یہ ہم سورہ کہف میں پڑھائے ہیں. قل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، کہہ دیجئے یہ حق ہے تمہارے رب کی طرف سے جو میں پیش کر رہا ہوں، اب جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کر. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اس آیت کے بارے میں گمان غالب یہ ہے کہ یہ ابو طالب کے بارے میں نازل ہوئی ہے، اس لیے کہ حضور کسی انسان کے اسلام کے اس سے زیادہ متمنی نہیں ہو سکتے تھے جتنے متمنی آپ ابو طالب کے اسلام کے تھے. ابو طالب ایک تو یہ کہ چچا تھا، دوسرے یہ کہ سرپرستی کی اس نے، خاندان بنو ہاشم کو ایک بند مٹھی کی طرح حضور کی پشت پر رکھا ہے. جب مقاطعہ کیا ہے تو وہ پورا خاندان بنو ہاشم، چاہے وہ ایمان لائے تھے یا نہیں لائے تھے، سب کے سب شعب بنی ہاشم میں رہے ہیں، اسے شعب ابی طالب بھی کہتے ہیں، ان کا مقاطعہ پورے خاندان کا کیا، لیکن خاندان جو ہے اس نے جو ہے اپنی آئیڈینٹیفائی کیا اپنے آپ کو حضور کے ساتھ. تو یہ ایک بہت بڑا احسان تھا ابو طالب کا، اس لیے سب سے بڑھ کر حضور خواہش مند تھے کہ ابو طالب ایمان لے آئے. ابو طالب کے بعد نمبر دو شخص وہ تھا کہ جس کی پھر آپ امان لے کر مکے میں داخل ہوئے ابو طالب کے انتقال کے بعد، مطعم بن عدی، اگرچہ وہ بھی کفر ہی پر اس کا انتقال ہوا ہے، لیکن یہ کہ حضور اس کے بھی اتنے احسان مند تھے کہ آپ نے فرمایا تھا غزوہ بدر کے بعد جب 70 قیدی آپ کے ہاتھ میں تھے قریش کے، کہ اگر آج وہ مطعم زندہ ہوتا اور وہ ان کی سفارش کرتا تو میں بغیر کسی فدیہ کے ان سب کو چھوڑ دیتا، اس لیے کہ اس نے امان دی تھی تو حضور مکے میں داخل ہوئے تھے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وهو اعلم بالمهتدین. وقالوا ان نتبع الهدى معك نتخطف من ارضنا،
اب ان میں سے کچھ کمزور قسم کے لوگ بھی تھے، جیسا کہ ہم سورہ توبہ میں پڑھ آئے ہیں، کچھ باہمت لوگ ہوتے ہیں، چھلانگ لگاتے ہیں ہر کے بعد آباد، کچھ لوگ ذرا دیکھتے رہتے ہیں کہ ذرا کچھ اور لوگ پہلے پار کر لیں اس ندی کو تو باقی ہمیں بھی سمجھ میں آ جائے کہ ہم پار کر سکتے ہیں، تو وہ چھٹک کے کھڑے رہتے ہیں. کچھ لوگ جو ہے مختلف اندیشوں کی وجہ سے رکے رہتے ہیں. تو کچھ لوگ تھے جو اس اندیشے کی وجہ سے وقالوا ان نتبع الہدى معك، وہ انہوں نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم آپ کے ساتھ اس ہدایت کی پیروی کریں کہ جو آپ پیش کر رہے ہیں، نتخطف من ارضنا، ہمیں اچک لیا جائے گا اپنی زمین سے. یعنی کفر کا غلبہ ہے، شرک کا غلبہ ہے، ان کی طاقت ہے، چھائے ہوئے ہیں وہ، تو جیسے کہ کسی شخص کو غائب کر دیا جائے تو پتہ بھی نہ چلے کہ کہاں گیا، تو ہمیں اس طرح اچک لیا جائے گا. اولم نمکن لہم حرمن آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، تو توجہ دلائی، کیا ہم نے ان کے لیے اس حرم کی سرزمین کو امن کی جگہ نہیں بنا دیا، اور اس کی طرف ہر شے کے میوے چلے آ رہے کھینچے ہوئے. یہ کس کی ترتیب، کس کی یہ جو ہے خلاقی ہے، کس کی یہ تدبیر ہے جس کے تحت یہ ہو رہا ہے؟ تو کیا وہ تمہاری حفاظت نہیں کر سکے گا؟ اگر تم اس پر ایمان لاؤ اور اس پر اعتماد رکھو، وہ تمہاری حفاظت کرے گا. رزقا من لدنا، یہ سب رزق ہے ہمارے پاس سے، ولکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ پھر علم نہیں رکھتی. آگے آیت نمبر 59 ہے، وما کان ربک مہلک القرا حتی یبعث فی امہا رسولا یتلو علیہم آیاتنا وما کنا مہلک القرا الا واہلھا ظالمون. یہ جو بستیوں کو تباہ کیا گیا، برباد کیا گیا، جن پر اللہ کا عذاب آیا، اس میں قانون بیان کر رہے ہیں کہ آپ کے رب کے کا معاملہ یہ نہیں تھا کہ وہ بستیوں کو ہلاک کر دیتا جب تک کہ نہ بھیج دیتا اس کی مرکزی بستی میں اپنے رسول کو. یہ امہا، ام القرا ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، لتنذر ام القرا ومن حولها، کہ آپ خبردار کریں اے نبی ان اس ام القرا بستیوں کی جو ماں ہے، جو بڑی مرکزی بستی ہے مکہ، اور اس کے آئل بد کے لوگوں کو آپ دعوت دیں، انذار فرمائیں. تو جب تک کہ ہم ان بستیوں کی کسی مرکزی بستی میں اپنے کسی رسول کو نہیں بھیج دیتے تھے، یتلو علیہم آیاتنا، جو ہماری آیات انہیں پڑھ کر سناتے تھے، یعنی ان کے سامنے حق واضح کر دیا جاتا تھا، اتمام حجت کر دیا جاتا تھا، پھر بھی جب وہ اڑے رہے کفر پر اور شرک پر، پھر وہ ہلاک کیے گئے. اور نمبر 2، وما کنا مہلک القرا الا واہلھا ظالمون، ہم ہرگز نہیں ہلاک کرتے رہے بستیوں کو مگر یہ کہ اس کے جو بسنے والے تھے وہ ظالم تھے، وہ مشرک تھے، کافر تھے، انہوں نے طرح طرح کی برائیاں ایجاد کر لی تھی. ان کا معاملہ یہ تھا کہ یا تو وہ سیکشوئل پرورشن شروع ہو گئی تھی، اور یا اور ان کے ہاں جو ظلم کے معاملات ہیں ان کا آغاز ہو چکا تھا. وَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَزِينَتَهَا، اور جو شے بھی تمہیں اس دنیا میں دی جا رہی ہے، نوٹ کر لو کہ وہ صرف اس دنیا کی زندگی کے ساز و سامان کے سوا کچھ نہیں. یہ زندگی کا تسلسل باقی رکھنے کے لیے اللہ نے یہ خزانہ جو ہے کھولا ہوا ہے اپنا. آپ اس میں سے کھا پی بھی رہے ہیں، ضروریات پوری ہو رہی ہیں، کپڑے پہن رہے ہیں، لیکن ان میں سے کسی شے کی محبت کو اپنے دل میں جگہ نہ دیں. متاع الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہے، ضروریات ہیں، بس پورا کیجئے ان ضرورتوں کو، پورا کرنے کے لیے انہیں بھرپور استعمال کیجئے، لیکن کسی شے کی محبت دل میں نہ آنے دیں. محبت آخرت کی، اللہ کی، رسول کی. ما عند اللہ خیر و ابقى فلا تعقلون، تو کیا جو اللہ کے پاس ہے یقیناً وہ بہت بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ افم وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كما متعناه حياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. تو ذرا غور کرو، بھلا وہ شخص جس سے کہ ہم نے اچھا وعدہ کیا ہے، یعنی جو نیک راستے پر آ رہا ہے، ہمارے اس کے ساتھ اچھے وعدے ہیں، فہو لاقی ہے، اور وہ ان وعدوں سے ملاقات کرے گا، وہ وعدے سچے ثابت ہوں گے، اور وہ تمام نعمتیں اسے ملیں گی جس کا ہم نے وعدہ کیا ہے. کیا وہ برابر ہو جائے گا اس کے کمن متانا ہو متاع حیات دنیا، جس سے ہم نے دنیا کی زندگی کا ساز و سامان تو دیا. ثم ہوا یوم القیامت من المحضرین، پھر قیامت کے دن وہ گرفتار کر کے پیش کر دیا جائے گا. اب ظاہر بات ہے وہاں اس کے لیے کوئی آرام نہیں، کوئی عیش نہیں، کوئی چین نہیں. وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ أَيْنَ شُرَكَائِيَ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، اور جس دن کہ اللہ تعالیٰ ان کو پکارے گا اور کہے گا کہاں ہے تمہارے وہ میرے شرکا جو تم نے جو گھڑ لیے تھے، تمہارا گمان تھا کہ وہ شریک ہیں میرے اختیار میں اور وہ تمہاری مدد کریں گے. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين اغوينا،
پھر وہ کہیں گے جن پر کہ بات ثابت ہو چکی ہے اللہ تعالیٰ کے وہ عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں، اے پروردگار ہمارے وہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہمیں بہکایا. ہو سکتا ہے کہ وہ فرشتوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے اولیاء اللہ کی طرف اشارہ کر رہے ہوں جن کے نام پر یہ شرک کے اڈے جو ہیں وہ چل رہے ہیں. یہ سارے جو بھی مقبرے ہیں اور جو بازار ہیں ان پہ کیا ہو رہا ہے؟ شرک کا بہت بڑا جو بازار گرم ہے ان کے نام پر، جو یقیناً موحد تھے، جنہوں نے اپنی زندگی جو ہے فقیری میں گزاری ہے، اپنی پوری زندگی لوگوں تک اللہ کا کلمہ پہنچانے کے اندر لگائی ہے. لیکن یہ کہ آج جو ان کے جو بھی اڈے ہیں وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ شرک کے مراکز ہیں. کہیں گے یہ وہ ہیں، اغوائنا کن کما اغوائنا تبرنا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی جنات کی طرف اشارہ کریں، یا کچھ اور جو ان کے لیڈر تھے بڑے بڑے جنہوں نے گمراہ کیا تھا ان کی طرف اشارہ کریں. تو وہ لیڈر لوگ یہ کہیں گے اغوائنا ہم کما اغوائنا، ہم نے ان کو بھی گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ تھے. تبرانا الیک ما کانو یانا یا عبدون، اور اے پروردگار ہم تیری جناب میں برات کا اعلان کرتے ہیں، یہ ہماری بندگی نہیں کرتے تھے. وکیل ادو شرکا کم، پھر دوبارہ کہا جائے گا پکارو اپنے شریکوں کو، فداؤ ہم پکاریں گے، فلم یستجیب لہم، تو ان میں کوئی جواب نہیں دے گا. ورام العذاب، اور پھر وہ عذاب کو دیکھیں گے. لو انہم کانو یہتدون، کاش کہ وہ ہدایت یافتہ ہوتے. یہ چیزیں جو ہیں مشرکین کے ساتھ رد و قضا، آخرت کے مناظر، یہ کافی تفصیل کے ساتھ سورہ انعام میں اور دوسری صورتوں میں ہم پڑھ چکے ہیں. اب آٹھویں رکوع پر آئیے. یہ ایک خاص جو ہے حضرت موسیٰ کی قوم کی ایک شخصیت، اور اس کو بھی سمجھ لیجئے کہ تاریخی کردار، اس کا ذکر ہے. ان قارون کان من قوم موسیٰ، یقیناً قارون موسیٰ کی قوم ہی میں سے تھا، اور تورات میں اس کا نام قورہ آیا ہے قارون کی بجائے. اور یہ کہ یا تو یہ سگا چچا تھا حضرت موسیٰ کا، یا چچا داد بھائی تھا. ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم، تھا تو موسیٰ کی قوم سے لیکن اس نے بغاوت کی ان کے خلاف، یعنی پھر اس نے وفاداری جو ہے وہ فرعون کی اختیار کی، اس کی خدمت بجا لایا، ایجنٹ بن گیا، اور اپنے جو ہے بنی اسرائیل کی خبریں اسے پہنچانے کے لیے، جو بھی ہمارے ہاں بھی جو یہ ہوتے تھے جن لوگوں کو بڑے بڑے خطابات ملتے تھے، تو جو وہ رول پلے کرتے تھے، ظاہر بات ہے کہ پھر انگریز بھی ان کو پالتا تھا، ان کو مواقع دیتا تھا کہ وہ کمائی کریں، ان کی حیثیت ہو، اس لیے کہ وہ ان کے ذریعے سے در حقیقت اس پورے قوم کے اوپر انہوں نے اپنا تسلط قائم رکھنا تھا. فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، اور ہم نے اسے اتنی دولت دی تھی، اتنے کنز خزانے اس کے تھے. اب یہ مفاتح جو ہے یہ مفتاح یا کیلی جمع ہے کنجی، اور مفتاح جس کو خزانہ کہتے ہیں. تو خزانے اتنے دیے تھے کہ بہت طاقتور گروہ جو ہے لوگوں کا وہ بھی ان کے اٹھانے سے قاصر تھا، یا یہ کہ اتنے خزانے دیے تھے کہ اس کی کنجیوں کو اٹھانے کے لیے بھی ایک بہت طاقتور گروہ کی ضرورت تھی. اب یہ کنجیاں بھی چونکہ آج کل تو ہمارے یہاں چھوٹا سا تالا ہوتا ہے، کنجی لگائی وہ تالا ہو گیا، پچھلے زمانے میں اڑنگے لگایا کرتے تھے، بڑے بڑے دروازے ہیں تو ان کے آگے جو ہے لکڑی کے یا لوہے کے وہ بار لگا دیے گئے، تو وہ در حقیقت تالے ہوتے تھے. تو ان کو اٹھانا جو ہے واقعتاً وہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ بہت طاقتور کچھ لوگوں کے کرنے کے کام ہوتے تھے. بہرحال مراد یہ ہے کہ بہت دولت تھی. جب یہ منہ چڑھا تھا سرکار میں، دربار میں اس کی رسائی تھی، اور یہ اپنی قوم کے خلاف گویا کہ ایک ففتھ کالمسٹ عنصر کی حیثیت سے فرعون کی حکومت کا ایجنٹ بنا ہوا تھا، تو اس کے پاس دولت کے انبار تھے. اس قال له قومه لا تفرح، جبکہ کہا اس سے اس کی قوم نے کہ دیکھو اتراؤ مت، ان اللہ لا يحب الفرحین، اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا. وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، اور دیکھو جو کچھ تمہیں اللہ نے دیا ہے اس میں آخرت کا گھر جو ہے کمانے کی کوشش کرو، یعنی اس کو خیر میں لگاؤ، غریبوں کو دو، جو بھی مسکین ہیں، محتاج ہیں، جو بھی حاجت مند ہیں ان کو دو تاکہ آخرت کو خرید سکو. وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ، آخرت کا گھر حاصل کرنے کے لیے اس دولت کو صرف کرو. ولا تنس نصیبک من الدنیا، اور خود اپنا بھی دنیا سے حصہ نہ بھول جاؤ. یعنی دولت مند ہونے کے باوجود خسیس تھا، وہ اپنے اوپر بھی زیادہ خرچ نہیں کرتا تھا، کھانے پینے میں، لباس میں، وہ جو ہے اپنا سادگی رکھتا تھا. وہ احسن کما احسن اللہ علیک، اور جیسا اللہ نے تمہارے ساتھ اچھائی کی ہے، تمہیں اتنی دولت سے، عزت سے نواز دیا ہے، تو تم بھی انیک کام کرو. ولا تبغی فساد فی الارض، زمین میں فساد مت مچاؤ،
یعنی یہ کہ موسیٰ کے مقابلے میں تم فرعون کے اگر ایجنٹ بن گئے ہو تو در حقیقت یہ فساد فی الارض. ان اللہ لا يحب المفسدین، یقیناً اللہ تعالی مفسدوں کو پسند نہیں کرتا. اب یہ قول ہے جو اہم ہے نوٹ کرنے کا، یہ سرمایہ دارانہ ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے. یہ دولت میں نے کمائی ہے، میں نے اپنی صلاحیت سے، اپنی محنت سے، میری ذہانت تھی، میری فطانت تھی، میں نے پلاننگ کی تھی، صحیح وقت پہ فیصلہ کر لیا تھا، تم کہہ رہے ہو اللہ نے دی ہے. میں نے تو خود اپنی محنت سے، اپنی صلاحیت سے کمائی ہے. قال انما اوتیتہ علی علم عندی، اس نے کہا یہ دولت مجھے دی گئی ہے میرے علم کی بنیاد پر، میرا فہم ہے، میری پلاننگ ہے، میں نے بر وقت اندازہ کیا ہے کہ کس چیز کی ڈیمانڈ پیدا ہونے والی ہے، اسی کے لیے اسی کا کارخانہ میں نے لگایا ہے، تو اب میرے وارے نیارے. قال انما اوتیتہ علی علم عندی ولم یعلم ان اللہ قد اہلک من قبلی، تو کیا اسے جب یہ جملہ کہہ رہا تھا اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بہت سی قوموں کو برباد کیا، ہلاک کیا. من ہوا اشد منہ قوتن، جو اس سے کہیں بڑھ کر تھے قوت میں، وہ اکثر و جمع، اور وہ ان کے پاس جمعیت بھی بہت تھی، مال بھی بہت جمع تھا. ولا یسأل عن ذنوبهم المجرمون، اور پھر جب وہ وقت آتا ہے تو مجرموں سے ان کے گناہوں کے بارے میں پوچھا نہیں جاتا، اللہ کے علم میں ہے ان کا جرم اور اس کی سزا انہیں مل جاتی ہے. فخرج على قومه في زينته، ایک مرتبہ اس نے اب اپنا جلوس نکالا اپنی دولت کے اظہار کے لیے، شاید اس نے محسوس کیا ہو کہ میرے خلاف میری قوم کے اندر کچھ جو ہے وہ کھچڑی پکنے لگی ہے جذبات کی، تو اپنی قوم میں نکلا اپنی پوری زینت کے ساتھ، پورا جو ہے وہ اپنا لاؤ لشکر لے کر اپنی شان و شوکت کا اظہار کرتے ہوئے نکلا. قال الذين يريدون الحياة الدنيا، نتیجہ کیا نکلا کہ کہا ان لوگوں نے کہ جو چاہتے تھے حیات دنیاوی کو. اب ظاہر بات ہے کہ بنی اسرائیل کے اندر بھی وہ تو جس قسم کے لوگ تھے ہمیں معلوم ہی ہے کہ ساری نو نشانیاں دیکھنے کے باوجود ان میں سے کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارے لیے بھی بت تراش دو، اور کچھ نے کیا بڑی تعداد وہ تھی کہ جس نے اس بچڑے کی پرستش شروع کر دی تھی. تو اس وقت بھی ظاہر بات ہے ان میں ہر طرح کے لوگ موجود تھے. تو قال الذین یریدون الحیات الدنیا، وہ لوگ کے جو حیات دنیاوی کے عاشق تھے اور محبت کرنے والے تھے، انہوں نے کہا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون، کاش کہ ہمیں بھی وہ سب کچھ مل جاتا جو کہ قارون کو ملا ہے. انہ لذو حظ عظیم، یقیناً یہ قارون جو ہے یہ تو بڑی قسمت والا ہے. وقال الذین اوت العلم، اور کہا ان لوگوں نے جنہیں علم دیا گیا تھا، جو حقیقت کو جانتے تھے، جو جانتے تھے یہ آنی اور فانی دنیا ہے، آنی جانی ہے، ختم ہو جانے والی شے، عارضی دنیا ہے، اصل گھر تو آخرت کا ہے. وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن، تمہاری تباہی ہو، تم کیا کہہ رہے ہو کہ تمہیں بھی یہ ساری دولت مل جاتی، تمہاری نگاہوں میں کھب گئی ہے یہ دولت اور اس کی قدر و قیمت تمہاری نگاہوں میں ہو گئی. ویلکم ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا، جو بدلہ اللہ دے گا ان کو کہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں گے، وہ کہیں بہتر ہوگا اس سے کہ جو قارون کو دیا گیا ہے. ولا یلقاها الا الصابرون، لیکن اس مقام کو حاصل نہیں کر سکتے، اور یہ درجہ انہی کو ملتا ہے کہ جو صبر کرنے والے ہوں. تم نے تو دولت دیکھی اور تمہارے اعصاب کے اندر جو ہے وہ تھر تھراہٹ پیدا ہو گئی، تو یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ تمہارے اندر وہ استحکام نہیں ہے ایمان کا، آخرت پر ایمان، اللہ پر ایمان کا. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، تو ہم نے دھسا دیا زمین میں قارون کو بھی اور اس کے گھر کو بھی، اس کا محل، اس کا پورا خزانہ، اور خود وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ زمین میں دھسا دیے گئے. فما كان له من فئه ينصرونه، تو نہ ہوئے اس کے لیے کوئی بھی لشکر یا کوئی جماعت رہے کہ جو اس کی مدد کرتے، من دون اللہ، اللہ کے مقابلے میں. وما كان من المنتصرین، اور نہ تھا وہ خود کوئی انتقام لینے والا. اصبح الذين تمنوا مكانه باللمس، اب وہ لوگ جو کل تمنا کر رہے تھے کہ کاش کہ ہمیں بھی اتنی دولت ملی ہوتی اور یہ بڑا خوش نصیب ہے، یہ ذو حظ عظیم ہے، اب ان کی حالت یہ ہو گئی. یقولون، اب وہ یہ کہہ رہے تھے، وَيَكَأَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ، خرابی ہے ہماری، یہ تو اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، وہ رزق کشادہ کرتا ہے اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے، اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. لَوْلَا مَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا لَخَسَفَ بِنَا، اگر اللہ نے ہم پر احسان نہ فرمایا ہوتا تو ہمیں بھی دھسا دیا گیا ہوتا، یعنی اس انجام سے ہم بھی دوچار ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچا لیا، دولت ہمیں دنیا میں نہیں ملی، لیکن یہ کہ خیر رہی کہ ہم زمین میں دھسا نہیں دیے گئے. وَيَكَنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، ہاں شامت ہے کہ یہ کافر لوگ جو ہے یہ فلا پانے والے نہیں ہیں. اب آخری رکوع ہے، بہت جامع ہے. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا،
وہ جو آخرت کا گھر ہے وہ ہم خاص کر دیں گے، معین کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جو زمین میں اپنی بڑائی کے طلبگار نہیں ہوتے اور نہ زمین میں فساد مچاتے، یعنی اپنا اقتدار، اپنا دبدبا، اپنی قوت اس کے خواہاں نہیں ہوتے، بلکہ وہ جو ہم پڑھ چکے ہیں وَعِبَادُ الرَّحْمَانِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اللہ کے اچھے نیک محبوب بندے تو وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں تو آہستگی کے ساتھ، فروتنی کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، اور جب جاہل جو ہے وہ الجھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سلام. تو تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علواً فی الارض ولا فسادا، جو اپنے اختیار اور اقتدار اور اپنی حکومت، اپنی سربلندی کے خواہاں نہیں ہوتے. والعاقبۃ للمتقین، اور یقیناً عاقبت جو ہے، آخرت کا گھر جو ہے، وہ تو ہے ہی اہل تقویٰ کے لیے. من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، یہ مضمون وہاں بھی اس پچھلی صورت میں بھی آ چکا ہے، جو بھی نیکیاں لے کر آئے گا اسے اس سے بہتر جزا مل جائے گی. ومن جاء بالسیئۃ فلا یجزى الذین عملوا السیئات الا ما کانوا یعملون، اور جو برائیاں لے کر آئیں گے تو ان برائی کرنے والوں کو ان کے اعمال ہی کے برابر بدلہ دیا جائے گا، زیادہ نہیں. نیکی کا اللہ جتنا چاہے بدلہ زیادہ دے، 10 گنا دے، 100 گنا دے، 700 گنا دے، اللہ کی مرضی ہے، بغیر حساب دے. واللہ یضاعف لمن یشاء بغیر حساب، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. تو نیکی میں، لیکن بدی کی سزا اتنی ہی ہوگی جتنا کہ انہوں نے بدی واقعتاً کمائی ہے. وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى الَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ إِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادٍ، اے نبی یقیناً وہ ہستی جس نے آپ پر اس قرآن کو لازم کر دیا ہے، فرض کر دیا ہے. کیا مطلب؟ اس قرآن کی تبلیغ آپ کا فرض منصبی ہے، خواہ کچھ بھی ہو، آپ پر پتھراؤ ہو تب بھی آپ کو یہ قرآن پہنچانا ہے، چاہے پھول پیش کیے جائیں چاہے پتھر آئے، آپ کو کرنا ہے یہ کام، فرض ہے یہ لازم ہے، اللہ نے یہ آپ پر عائد کر دیا ہے. ان الذی فرض علیک القرآن، جس نے آپ پر یہ قرآن فرض کر دیا ہے، آپ کے ذمے لگا دیا ہے اس قرآن کی تبلیغ، اس کے ذریعے سے انذار اور اللہ اور خلق خدا پر اتمام حجت، لرادک الی معاد، وہ یقیناً آپ کو لوٹا دے گا لوٹنے کی جگہ. اس میں دو آراء ہیں، ایک تو یہ کہ معاد سے مراد ہے آخرت ہی، لوٹنے کی جگہ اصل میں تو وہی ہے، ایمان بالمعاد، ایمان بالآخرہ، لیکن یہ معاد تنکیر ہے، نکرہ ہے، یعنی آپ کا وہاں جو مقام ہوگا وہ بہت بلند و بدتر ہوگا، آپ کو مقام محمود ملے گا، آپ کو مقام وسیلہ ملے گا، اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو بہت اونچے مقام تک پہنچائے گا. ایک رائے یہ کہ اس سے مراد مکہ ہے، اور وہ واقعہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب حضور ہجرت کے لیے نکلے ہیں تو آپ نے مکے سے جو ہے وہ راستہ جو عام راستہ تھا، شاہراہ تھی، اس کو اختیار نہیں کیا تھا، اس لیے کہ وہ تو تعاقب ہونا تھا، تو آپ نے جو پہاڑی راستہ تھا بہت دشوار گزار تھا، اور یہ کہ اس پہ کوئی گمان بھی نہیں ہو سکتا کسی کو کہ حضور اس راستے کو اختیار کریں گے، وہ راستہ اختیار کیا تھا. وہ راستہ جو ہے کچھ آگے جا کر تقریباً مڈ وے سمجھیے اس اصل شاہراہ کے ساتھ مل گیا کہ جو آ رہی تھی مکے سے اور مدینہ کو جا رہی تھی. اب جب اس راستے سے آ کر جو ٹی بنی ہے، پہنچے ہیں آپ اس شاہراہ پر، تو اب اس کا کیا مطلب تھا؟ ادھر سے اگر دائیں مڑیں گے تو مدینہ ہے، اور بائیں مڑیں گے تو یہی سڑک مکے کو جا رہی ہے. تو اس وقت آپ کے دل میں ہوک سی اٹھی، یعنی مکے کی محبت، اور اس کے لیے چونکہ ظاہر بات ہے کہ جب آپ وہاں سے روانہ ہوئے، وہ بھی آتا ہے حدیث میں، سیرت کی روایات میں، کہ حضور خانہ کعبہ سے لپٹ کر، اور یہ کہ اے کعبہ مجھے تجھ سے انتہائی محبت ہے، لیکن یہ یہاں کے لوگ مجھے تیرے پاس رہنے نہیں دے رہے. تو وہ جو آپ کو محبت تھی اور اس کے ساتھ جو آپ کا قلبی تعلق تھا، تو وہاں پہنچے ہیں تو ہوک سی اٹھی، لیکن ظاہر بات ہے جانا تو تھا مدینہ، لہذا مڑ گئے دانی طرف. تو یہاں اللہ نے یہ اطمینان دلایا، اے محمد چند سال کی بات ہے پھر ہم آپ کو یہاں لے جائیں گے. 8 ہی برس تو گزرے نا، 8 برس کے اندر اندر پھر آپ فاتح کی حیثیت سے 10,000 قدوسیوں کی جماعت کے ساتھ جو ہے مکے میں داخل ہو گئے. یہ ایک مفہوم ہے جو لیا گیا ہے، واللہ عالم. یہ جو فرمایا ان الذی فرض علیک القرآن، تو یہ وہی بات ہوئی جو پچھلی سورت کے آخری میں آئی تھی، ان اتلو القرآن، مجھے دو حکم ہوئے، ایک تو اللہ کی بندگی کروں، مسلمان اسلام اور فرما برداری کے اختیار کروں، دوسرے کہ قرآن پڑھتا رہوں، سناتا رہوں، تم تک پہنچاتا رہوں. اور جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ واضح کیا، خاص طور پر سورہ انعام میں، آپ کی پوری دعوت کا مرکز و محور قرآن ہے، انذار قرآن سے، تبشیر قرآن سے، تذکیر قرآن سے، تبلیغ قرآن کی، تلاوت قرآن کی،
دعوت قرآن کے ذریعے سے، تزکیہ قرآن کے ذریعے سے، حکمت اور تعلیم کتاب جو ہے وہ اسی قرآن سے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کی پورا برکت و بہور جو ہے دعوت کا قرآن ہے. قل ربی اعلم من جاء بالہدیٰ ومن ہو فی ضلال مبین، کہہ دیجئے میرا رب خوب جانتا ہے کون ہدایت پر آ گیا ہے اور کون شخص کھلی گمراہی کے اندر مبتلا ہے. وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب، اب یہ وہ بات آگئی جو میں نے پہلی سورت کے زمن میں کہی تھی، انک لتلقى القرآن من لدن حکیم علیم، یہ قرآن تو تمہیں دیا جا رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خود اس کے طالب تو نہیں تھے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو چن کر اور اس منصب پر فائز کر دیا گیا، تو قرآن آپ کو دیا جا رہا ہے. وہی بات یہ فرمائی وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب، آپ تو اس کے تو امیدوار نہیں تھے کہ آپ کو کتاب دی جائے، الا رحمتا من ربک، سوائے اس کے کہ یہ اللہ کی رحمت ہوئی ہے جو آپ پر ہوئی ہے. فلا تکونن ظہیرا للکافرین، تو آپ ظاہروں آپ کافروں میں سے کسی کی بھی پشت پناہی نہ کیجئے، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، قریب ترین ہوں، کچھ بھی ہوں، لیکن ان کے لیے اب آپ کا معاملہ وہ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی کسی درجے میں بھی ان کے لیے آپ کا رجحان ہو اور میلان ہو. ولا یصدنک عن آیات اللہ بعد اذ انزلت الیک، اور دیکھیے ایسا نہ ہو کہ لوگ آپ کو روک دیں اللہ کی آیات سے اس کے بعد کہ وہ آپ پر نازل کر دی گئی. یعنی اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں، وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ، یہ لوگ تو تلے ہوئے ہیں کہ آپ کو جو ہے مجبور کر دیں کہ آپ اس قرآن مجید کے کچھ حصے کو چھوڑ دیں اور یہ کہ کچھ اپنی طرف سے گھڑ کر پیش کر دیں. سورہ یونس میں آیا تھا قرآن غیر حاضر اور بدل ہو، یا کوئی اور قرآن پیش کیجئے یا اس کے اندر ترمیم کیجئے. تو وہی کہا جا رہا دیکھیے آپ چوکس رہیے، چوکنے رہیے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ دباؤ جو آپ پر پڑ رہا ہے اس کی وجہ سے کہیں خدا نہ خواستہ آپ کے عزم کے اندر کہیں کوئی تزلزل پیدا ہو جائے. وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ إِلَيْكَ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ، اپنے رب کی طرف بلاتے رہیے. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور ہرگز ان مشرکوں کا ساتھ نہ دیجیے. وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، نہ ہی اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو پکاریے. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. کل شیء ہالک الا وجہ، ہر شے ہلاک اور فانی ہو جانے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے. یہ بھی متشابہات میں سے، اللہ کے لیے وجہ بھی آ گیا، اللہ کے لیے ید بھی آیا ہے قرآن میں، اللہ کے لیے ساق بھی آیا ہے، یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود. لیکن یہ کہ آیات متشابہات میں ہوگا، لیکن حاصل کیا ہے، ہر شے. اب یعنی یہ کہ ایک تو ہے پچھلے دنوں ایک کتاب لکھی گئی ہے وہ میکینکس آف دی ڈومز ڈے، کہ اس کائنات کے اندر جو قیامت آئے گی یہ پوری کائنات ختم نہیں ہو کر دی جائے گی، بلکہ جیسا کہ ہم پڑھ چکے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، زمین کی حیات بدل جائے گی، شکل بدل جائے گی، یہ جو شمسی نظام ہے اس کے اندر کوئی تغیر آ جائے گا، کائنات بالکل ختم نہیں ہوگی. لیکن یہ تو ہے یہ قیامت جو اس دنیا کی آئے گی، ابھی ہو سکتا ہے اور دنیایں ہوں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہوں، اس سے پہلے ان کی قیامتیں ہو بھی چکی ہوں، بہت سی گیلیکسیز جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں اور ان کے وہ صرف بلیک جو ہے وہ بلیک ہولز رہ گئے ہیں اس کائنات کے اندر، خلا کے اندر، کہ یہاں پہ وہ ختم ہو گئی ہے، یہ ان کے مقبرے ہیں گویا کہ ان گیلیکسیز کے. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کوئی حیات پیدا کی ہو اور کوئی اس کے اندر کوئی نظام رہا ہو. تو بہرحال یہ کہ ایک وقت ضرور آئے گا کہ جبکہ ہر شے فنا ہو جائے گی صرف سوائے ذات باری تعالیٰ کے. یہ ہے اس آیت کا اصل حاصل، کہ باقی تو یہ کہ ایک بساط بچھائے لپیٹ دے، پھر کوئی اور بساط بچھا لے پھر اس کو لپیٹ، نہیں ہو سکتا، ایک کائنات کا نظام بنایا اس کو بھی ختم کر دے پھر دوسرا بنا لے، لیکن ایک وقت آ کر رہے گا. کل شیء ہالک الا وجہ، ہر شے ہلاک ہونے والی ہے، فانی ہے، سوائے اس کے چہرے کے. لَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اسی کے لیے ہے کل حکم کا اختیار اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا. فارسی کا ایک شعر اگر آپ کو پسند آئے تو نوٹ کیجئے، کل شَيْءٍ هَالِكٌ جُزْ وَجْهِهِ گر نئی در وجهه ہستی وجو، ہر شے فانی ہے سوائے اللہ کے چہرے کے، اور اگر تم نے اپنا رخ اللہ کے چہرے کی طرف نہیں کر دیا تو تمہاری بھی ہستی کوئی نہیں ہے، پھر ہستی نہ یہ نہ سمجھو کہ تمہاری کوئی ہستی ہے. گر نئی در وجہ او ہستی مجو. سورۃ العنکبوت، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن اللہ الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین صدق اللہ العظیم.
یہ سورہ مبارکہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ جب صحابہ کرام پر ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، یہ سن چار اور پانچ جو ہے نبوی، یعنی وحی کے آغاز کے چوتھے سال اور پانچویں سال، کلائمیکس پر تھا یہ پرسیکیوشن اور ٹارچر کا معاملہ، اس وقت کچھ صحابہ کے دلوں میں کچھ احساسات پیدا ہوئے، اللہ کی مدد کب آئے گی؟ آخر ابو جہل کا ہاتھ شل کیوں نہیں کر دیا جاتا؟ اللہ تعالیٰ تو اس کا ہاتھ شل کر سکتا ہے، وہ جس طرح مار رہا ہے حضرت بلال کو، تو اس کا ہاتھ جو ہے فالج گرا دیا جائے، اس پر اللہ کے اختیار میں ہے. مختلف جو اس طرح کے احساسات تھے اور اس میں مسائل سے لوگ دوچار تھے، اس میں یہ انتہائی جامع صورت ہے، اس میں رہنمائی جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے. خاص طور پر اس کا پہلا رکوع جو ہے 13 آیات پر مشتمل، وہ تو انتہائی جامع ہے، اس کا تو ہم پورا ایک لفظ بلفظ ترجمہ کریں گے. پھر 3 رکوعوں کے اندر پھر انباء و رسل کا ہے کچھ حوالہ، پھر آخری 3 رکوع پھر ہیں کہ جن میں ہدایات دی گئی ہیں کہ ان حالات میں کیسے اور کن ذرائع سے تم اپنے آپ کو ثابت قدم رکھ سکتے ہو. الف لام میم حسب الناس و یترکو، پہلے تو اظہار ناراضگی ہو رہا ہے کہ اگر تم گھبرا گئے ہو، یہ جو ابتلاء اور آزمائش آ رہی ہے، کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ چھوڑ دیے جائیں گے صرف یہ کہہ کر کہ ہم ایمان لے آئے؟ وہ حملہ افتنون، اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، ہم نے تو آزمایا ہے ان سب کو جو ان سے پہلے تھے. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تو اللہ تو دیکھ کر رہے گا کہ کون ہے سچے اپنے دعوی ایمان میں اور کون جھوٹ موٹ کے مومن بن گئے. کیسے پتا چلے گا؟ جب تک کہ بھٹیوں میں سے نہ گزارا جائے، امتحانات نہ ہوں، ابتلاعات نہ ہوں، آزمائشیں نہ ہوں، تکلیفیں نہ جھیلیں، کیسے پتا چلے گا کہ کون واقعی مومن ہے اور کون ایسے ہی بس سرسری طور پر ایسے ہی اس نے دعویٰ جو ہے کر دیا ایمان کا. اب یہ اظہار ناراضگی ہے ایک انداز میں، اللہ تعالیٰ کو یہ کیفیت گویا کہ پسند نہیں آئی. یہ موج پریشان خاطر کو پیغام لب ساحل نے دیا ہے، دور وصال بحر ابھی، جو موجوں میں گھبرا بھی گئی، ابھی تو بڑے سے بڑے سخت مقامات آئیں گے، وہ تو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں. وَلَمَّا جَاتَكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ، کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ابھی تک تو تم پر وہ چیزیں نہیں آئی ہیں. وَلَمَّا جَاتَكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ نَصْرَ اللَّهِ قَرِيبٌ. اسی مضمون کی آیت سورہ آل عمران میں آئی تھی، پھر اسی مضمون کی ایک آیت سورہ توبہ میں آئی تھی، لیکن مکی قرآن میں بھی یہ جگہ ہے کہ جس میں یہ مضمون آیا، وہ تو تینوں ہے مدنی. کیا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ وہ چھوٹ جائیں گے صرف یہ کہہ دینے سے کہ ہم ایمان لے آئے، انہیں آزمایا نہ جائے گا، جبکہ ہم نے تو آزمایا ہے ان سب کو جو ان سے پہلے تھے. تو اللہ تو جام واضح کر دے گا کہ کون ہے جو واقعتاً سچے ہیں اور کون جھوٹے ہیں. اب حسب الذین یعملون السیئات یسبقون، اب روئے سخن ان کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے. اب روئے سخن کس کی طرف ہے؟ وہ کفار کی طرف جو مسلمانوں کو پرسیکیوٹ کر رہے تھے، ٹارچر کر رہے تھے. کیا سمجھا ہے ان لوگوں نے جو یہ برے کام کر رہے ہیں کہ وہ ہماری پکڑ سے بچ نکلیں گے؟ سا ما یحکمون، برا ہے فیصلہ جو وہ کر رہے ہیں، یعنی وہ ہماری پکڑ سے نکلیں گے نہیں. وقت آئے گا کہ ابو جہل بھی کیفر کردار کو پہنچ جائے گا، ان میں سے ایک جو ہے وہ، جو آپ کو معلوم ہے کہ خود پھر امیہ ابن خلف جو مارتا تھا حضرت بلال کو، حضرت بلال ہی نے خود اسے جو ہے وہ قتل کیا ہے میدان بدر میں. اس میں آپ دیکھیں گے کہ دل جوئی بھی، پھر تھوڑی سی سرزنش بھی. یہ جو تربیت کے اور تعلیم کے لیے دونوں چیزیں ضروری ہیں، آپ حوصلہ بھی بڑھائیں، تھپکی بھی دیں، ہمت افزائی بھی کریں، ڈانٹ ڈپٹ سے بھی کام لیں. اب یہ تھپکی آ رہی ہے. من کان یرجو لقاء اللہ فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم، جو کوئی بھی اللہ سے ملاقات کا امیدوار ہے وہ یقین رکھے کہ اللہ کا وہ مقرر وقت آ کر رہے گا، اور وہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے. یعنی کبھی یہ وسوسہ نہ اپنے قریب آنے دو کہ پتہ نہیں مر گئے ہم، انہیں خبر نہ ہوئی، پتہ نہیں یہ جو ہم جانساریاں کر رہے ہیں، سرفروشیاں کر رہے ہیں، کوئی اس کا اجر و ثواب ملے گا بھی کہ نہیں ملے گا، ملاقات ہوگی کہ نہیں ہوگی. نہیں، ان اجل اللہ لآت، آ کر رہے گا وہ وقت. وَإِنَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، لیکن ساتھ ہی پھر اب تھوڑی سے سردنش کا انداز. وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ، جو کوئی جہاد کر رہا ہے ہماری راہ میں، ہمارے دین کے لیے سختیاں جھیل رہا ہے، جدوجہد کر رہا ہے، وہ اپنے لیے کر رہا ہے. اِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، اگر وہ سمجھتا ہے کہ وہ اللہ کا کوئی کام کر رہا ہے تو سمجھ لے کہ اللہ غنی ہے تمام جہان والوں سے.
یہ آپ کو اپنی عاقبت سنوارنے کے لیے کرنا ہے، اپنا مستقبل بنانے کے لیے کرنا ہے۔ اللہ غنی ہے، اللہ پر احسان نہ دھرو۔ منت منہ کہ خدمت سلطان حبی کنی، منت سناس ازو کہ بخدمت بلاشتت۔ احسان نہ دھرو کہ تم بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو، بادشاہ کا احسان مانو کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کا موقع دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تو شہنشاہ عرض و سما ہے۔ وَمَنْ جَعَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ پھر جو ہے وہ دل جوئی کا انداز۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ۔ جو لوگ ایمان لائیں اور اس کے عملی تقاضے پورے کریں، نیک اعمال کریں، ہم لازماً دور کر دیں گے ان سے ان کی برائیوں کو۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اور لازماً یقیناً بدلہ دیں گے انہیں بہت بہتر ان چیزوں کا جو عمل وہ کر رہے ہیں۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ۔ اب کچھ نوجوانوں کو ایک بڑی آزمائش یہ پیش آ گئی تھی کہ والدین ہیں وہ اپنا حق جتاتے تھے، ہم نے تمہیں پالا پوسا، آج تم ہمارا دین چھوڑ کر اور محبت کے ساتھ جا کر کھڑے ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارا حق کہاں گیا؟ خاص طور پر ماں، ماں کا جو حق ہے، ایک سلیم الفطرت انسان جو کچھ سمجھتا ہے۔ سعد ابن ابی وقاص کی ماں کو جب معلوم ہوا کہ سعد نے محمد کا دین اختیار کر لیا ہے، اس نے بھوک ہڑتال کر دی، نہ کچھ کھاؤں گی نہ پیوں گی، اپنے آپ کو حرام کر لوں گی جب تک سعد اپنے باپ کے دین میں واپس نہیں آتا۔ تو اس مسئلے میں کیا کیا جائے؟ فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا۔ ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں نیک سلوک کی۔ وہ وصیت ہم سورہ بنی اسرائیل میں بھی پڑھائے ہیں، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ لیکن وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ۔ اگر وہ تم سے جھگڑے اور مجبور کرے کہ تم شرک کرو میرے ساتھ جس کے لیے تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں، کوئی علم نہیں، کوئی سند نہیں، فَلَا تُطِعْهُمَا، تو ان دونوں کا کہنا مت مان۔ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، میری ہی طرف تم سب کو آنا ہے، فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر میں جتلا دوں گا تمہیں تم کیا کچھ کرتے رہے تھے۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ۔ بڑی پیاری بات کہی ہے، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کریں گے ہم انہیں صالحین میں داخل کریں گے۔ یعنی وہ اگر اپنے ماں باپ سے کٹ رہے ہیں تو یہ بھی تو دیکھیں کہ کس سے جڑے ہیں، جڑے ہیں محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ایک نئی برادری بن رہی ہے، یہ اہل ایمان کی ایک برادری ہے، یہ ابو بکر کے سینے سے لگیں گے، یہ جو ہے اور دوسرے اہل ایمان جو ہیں، یہ ایک نئے رشتے ان کے بن رہے ہیں، یہ ایک نئی برادرہڈ ہے، اور دنیا آخرت میں بھی صالحین میں ہم داخل کریں گے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ۔ اب ذرا یہ ننگی تلوار والی بات آ گئی ہے۔ لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر، فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ، جب انہیں تکلیف اور ایذا پہنچتی ہے اللہ کی راہ میں، جعل فتنة الناس كعذاب الله، تو اس طرح گھبرا اٹھتے ہیں لوگوں کی طرف سے ڈالی ہوئی آزمائشوں سے جیسے کہ اللہ کے عذاب سے گھبرانا چاہیے۔ جو سورہ حج میں ہم پڑھائے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ۔ کچھ لوگ کنارے کنارے رہ کر اللہ کی بندگی کرنا چاہتے ہیں، مجدھار میں نہیں کودتے، خطرہ نہیں لیتے، رسک نہیں لیتے، اگر خیر رہے تو ٹھیک ہے، مطمئن ہے، اگر کوئی آزمائش آ گئی تو اوندھے منہ پڑ جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے خسرت دنیا والآخرہ، یہ دنیا اور آخرت دونوں کا خسارہ۔ وہی بات یہاں کہی گئی ہے، کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اللہ پر، فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ، جب انہیں ایذا پہنچائی جاتی ہے اللہ کی راہ میں، جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ، آخر یہ لوگوں کی طرف سے آزمائش ہے، ابو جہل نے مار لیا، امیہ ابن خلف نے تکلیف پہنچا دی، عذاب اللہ کی طرح اس کو سمجھ لینا۔ وَلَئِن جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَّبِّكَ، اور اگر آ جائے مدد آپ کے رب کی طرف سے، لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ، تو پھر یہ بھی آدمی موجود ہوں گے کہ ہم بھی آپ کے ساتھ تھے۔ یعنی منافقین کا جو ایک رول سورہ بقرہ سے شروع ہو کر سورہ توبہ تک ہم نے پڑھا، اس کو گویا کہ ان نٹ شل جو ہے وہ ایک جملے میں اس کے اندر موجود ہے سارا۔ اگرچہ نفاق جو ہے مکی زندگی میں نہیں تھا، لیکن جو یہ گھبراہٹ جو تھی یہ اس کا نقطۂ آغاز بن سکتی تھی۔ تو نپ دی ایول ان دی بڈ، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ہدایت بھیج کر مکی صورتوں میں گویا کہ اس دور کے اندر جو ہے اس برائی سے اور اس بیماری سے باخبر کر دیا مسلمانوں کو کہ یہ کہاں تک لے جانے والی بات ہے۔ اب علیہ اللہ عالم بما فی صدور العالمین، تو کیا اللہ تعالیٰ خوب واقف نہیں ہے اس سے کہ جو کچھ لوگوں کے سینوں کے اندر ہے؟ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ۔ اور اللہ تو ظاہر کر کے رہے گا ان کو جو حقیقتا مومن ہے، اور اللہ ظاہر کر دے گا ان کو جو منافق ہے۔ اس میں گویا کہ وہ پورا جو ہے نفاق کا پورا سلسلہ کہاں سے وہ شروع ہوتا ہے کہاں تک پہنچتا ہے وہ بیان ہو گیا۔ اب آخری بات، وقال الذين كفروا للذين آمنوا،
اب یہ ہوتا ہے بہت مخلصانہ انداز میں، بزرگانہ انداز میں، کچھ بڑے بوڑھے کہتے ہیں میاں کس چکر میں پڑ گئے ہو، کس کے پیچھے لگ گئے ہو، اپنی زندگی خراب کر رہے ہو، جوانی برباد کر رہے ہو، تم اپنے مستقبل کی فکر نہیں، کیریئر تم نے برباد کر لیا، دیکھو یہ ہمارے بال جو ہے یہ دھوپ میں سفید نہیں ہوئے ہیں۔ اس طرح ہوتا ہے، لوگوں کی زندگیاں خراب ہوتی ہیں، جو جس راستے پر ہم چلتے ہیں اسی پر چلو، مت وہ راستہ اختیار کرو جو محمد تمہیں دکھا رہے ہیں، اور اگر کوئی اس میں پکڑ ہو گئی اللہ کے ہاں جا کر واقعی، تو چلو تمہارا بوجھ ہم اٹھا لیں گے، تمہاری طرف سے ہم ذمہ دار ہیں، تم آؤ اس راستے پہ۔ وقال الذين كفروا للذين امنوا اتبعوا سبيلنا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی ان سے کہ جو ایمان لائے، اتباع کرو ہمارے راستے کا، ولنحمل خطاياكم، ہم تمہاری خطاؤں کو اٹھا لیں گے، ان کا بوجھ اٹھا لیں گے، وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء، حالانکہ نہیں ہے وہ اٹھانے والے ان کی خطاؤں میں سے کچھ بھی، انہم لکاذبون، یقیناً وہ جھوٹے ہیں، ہاں وليحملن اثقالهم، یقیناً وہ اپنے بھی بوجھ اٹھائیں گے، واثقالهم ما اثقالهم، اپنے بوجھوں کے ساتھ کچھ اور بوجھوں کا اضافہ کریں گے۔ یہ جو لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اپنے بوجھوں میں اضافہ ہو جائے گا ان کی اس کوشش سے، لیکن کسی اور کا بوجھ وہ نہیں اٹھا سکتے۔ یہ کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں، لا تذر وازرۃ وزر اخرى، وہ تو ہر جان کو اپنا بوجھ جو ہے خود اٹھانا ہے، کوئی دوسری جان جو ہے اس کے بوجھ کو اٹھانے والی نہیں ہوگی۔ وليحملن اثقالهم واثقالهم مع اثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون، اور قیامت کے دن لازماً ان سے باز پرس ہوگی، پوچھ لیا جائے گا کہ وہ افترا بازی کیا کر رہے تھے، جھوٹ باتیں کیا گڑ رہے تھے۔ اب اس کے بعد سے کچھ انباء الرسل ہیں تین رکوعوں تک، ان میں مثلا سب سے پہلی مثال جو آ رہی ہے اور یہ حضرت نوح علیہ السلام کی ہے، اور پہلی مرتبہ اور ایک ہی مرتبہ قرآن میں یہاں یہ تذکرہ آیا ہے کہ وہ 950 برس تک دعوت دیتے رہے۔ اس میں گویا کہ اشارہ کیا جا رہا ہے کہ تم ابھی سے گھبرا گئے مسلمانوں، ہمارا بندہ نوح 950 برس تک دعوت دیتا رہا، استہزاء ہوا، تمسخر ہوا، مخالفتیں ہوئیں، وہ کھڑا رہا، برداشت کیا اس نے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، اور ہم نے بھیجا تھا نوح کو اس کی قوم میں، تو وہ رہا ان میں 1000 برس سے کم، صرف 50 برس، یعنی 950 برس۔ فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ، پھر انہیں آ پکڑا طوفان نے اور وہ ظالم تھے۔ فانجائنا ہو، ہم نے نجات دی اس کو، وہ اصحاب السفینہ تھے، اور ان کو کہ جو اس کی کشتی میں تھے، وجعلناها آیۃ للعالمین، اور اسے ہم نے بنا دیا ایک نشانی تمام جہان والوں کے لیے۔ اسی آیت کے بنا پر مجھے یقین ہے کہ وہ کشتی جو ہے ظاہر ہوگی اور اس کی جو ہے منظر عام پر آئے گی، اس لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ نشانی ہے اور وہ برقرار رہے گی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، اس میں سے میں اس وقت چھوڑ رہا ہوں، البتہ ایک جو ان کے قول میں بہت ہی عمدہ بات آئی ہے فلسفیانہ، وقال انما تخذتم من دون الله اوثانا مودت بينكم في الحیات الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا وما واكم النار وما لكم من ناصرين، یہ جو تم نے اللہ کے سوا کچھ معبود گھڑ لیے ہیں، کچھ اپنے بت بنا لیے ہیں، اور ان کو تم پوچھتے ہو، تو یہ سارا معاملہ مودت بینکم فی الحیات الدنیا ہے، اس پر جو تم قائم ہو، اس کے باوجود کہ اس کا گمراہی ہونا تم پر واضح ہو چکا ہے، سب لوگ جان چکے تھے کہ واقعی ہم اندھیرے میں ہیں، ہم جیسے کہ آیا تھا حضرت ابراہیم نے جب بتوں کو توڑ دیا تو سب قوم والوں نے فرجعوا الی انفسہم، اپنے غریبانوں میں جھانکا، یہی سوچا کہ واقعی غلطی پر تو ہم ہیں، بات تو صحیح ہے جو ابراہیم کہہ رہا ہے، لیکن مان کیسے لے۔ اب یہاں ہوتا یہ ہے کہ کبھی کسی ایک شخص کو فرض کیجئے کہ انشراح اسے پیدا ہوا اور وہ اس کو چھوڑنا بھی چاہتا ہے، تو پھر اس کو اپنی رشتہ داریاں یاد آتی ہیں، دوستیاں یاد آتی ہیں، انہی میں تو میرے دوست ہیں، انہی میں میری رشتہ داریاں ہیں، انہی میں میرے گاہک ہیں، انہی میں سارا جو ہے ہمارا پورا معاشرتی جو معاملہ ہے وہ ان کے ساتھ ہے، اگرچہ یہ غلط ہے لیکن ان کو چھوڑ دیں گے تو یہ سارے جو ہے یہ در حقیقت ہمارے لیے یہ نقصان کا بوجھ ہے۔ تو یہ ہے اصل میں وہ دنیاوی زندگی میں باہمی محبت اور آپس کے تعلقات جس کی وجہ سے بہت سے لوگ محروم رہ جاتے ہیں۔ پھر حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے، حضرت شعیب کا ذکر ہے، اور اس میں حضرت شعیب کے ذکر میں ایک جو لفظ آیا ہے وہ بہت عمدہ ہے، بہت اہم ہے، جو چیزیں نئی نئی آئی ہیں، میں صرف ان کی طرف ذکر کر رہا ہوں۔ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ، یہ آیت نمبر 39 ہے، فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ، اللہ تعالیٰ نے اور شیطان نے ان کے لیے ان کے اعمال کو خوشنما بنا دیا تھا، وَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، اور انہیں روک دیا تھا
اللہ کی صراط مستقیم سے، وکانو مستبصرین، حالانکہ وہ بہت دیکھنے والے تھے، بہت آبزرو کرنے والے تھے. یہ الفاظ خاص طور پر آج کے دور کے سائنسدانوں کے اوپر ثابت ہوتے ہیں. مستبصرین کتنے ہیں؟ ان کی جو وہ ٹیلیسکوپ لگا کر دیکھتے ہیں تو کتنی دور تک کائنات دیکھ رہے ہیں، مائکروسکوپ لگا کر بیٹھتے ہیں تو کتنی چھوٹی سی چھوٹی چیز کو دیکھ، جینز کو آپ دیکھ رہے ہیں. وہ تو سمجھیے سیل تو بڑی شے تھی، وہ سیل کا نیوکلیس ہے، نیوکلیس کے اندر کروموزومز ہیں، کروموزومز کے اندر جینز، وہ آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھ کر یہ اس میں انجینئرنگ بھی ہو رہی ہے، اب ان کو ادھر سے ادھر، ادھر سے کاٹ کے ادھر جوڑ دو، ادھر سے کاٹو ادھر جوڑ دو، تو نئی قسم کی چیزیں پیدا کرو. یہ ہو رہا ہے جینیٹک انجینئرنگ اس طور کی، جو ہے ایک بہت یوں سمجھیے کہ اعلیٰ ٹیکنالوجی، لیکن انہیں اللہ نظر نہیں آتا. ایک طرف انتہائی بصارت ہے، آبزرویشن ہے، گہرائی ہے، دوسری طرف اندھی ہے آنکھ. کانو مستبصرین، حالانکہ بہت کچھ وہ جو ہے آبزرو کرنے والے اور دیکھنے والے تھے، لیکن یہ ہے کہ وہ حقیقت کو نہ دیکھ سکے. ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. ستاروں کی گزرگاہیں تلاش کر رہے ہیں، اپنے ذہن میں کبھی کبھی تو سوچو، کبھی اپنے دل کے اندر جھانکو، اس میں دیکھو، اپنی فطرت کو کھنگالو، اس میں کیا کچھ ہے. اس کے بعد جو اس سلسلے میں آخری جو آیت میں لانا چاہتا ہوں، آیت 41 ہے. مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت، مثال ان لوگوں کی جنہوں نے اللہ کے سوا کچھ اور اولیاء بنا لیے ہیں، اپنے ساتھی دوست بنا لیے، پشت پناہ بنا لیے. ان کی مثال ہے مکڑی کی سی، اتخذت بیتا، وہ بھی ایک گھر تو بناتی ہے، جالا تو بنتی ہے، تانا بانا جو ہے ایک گھر ہے اس کا. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتِ الْعَنْكَبُوتِ، اور جان لو کہ سب سے زیادہ کمزور گھر جو ہے وہ مکڑی کا گھر ہے. یہ سارے تانے بانے فلسفیانہ اور عقائد کے، مشرکانہ اوہام کے، ان کے اندر کوئی طاقت نہیں، کوئی قوت نہیں، کسی اعتبار سے یہ انسان کے لیے خیر نہیں رکھتے. یہ مکڑی کے تانے بانے ہیں، مکڑی کے جالے ہیں، ان کے سوا کچھ نہیں. لو کانو یعلمون، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا. اور اس میں بھی وہ فلسفہ جو میں نے بتایا تھا کہ ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم نے بہت اس کو واضح کیا ہے، کہ ہر انسان کسی نہ کسی شے کو اپنا مطلوب اور مقصود بناتا ہے، لیکن ضعف الطالب والمطلوب، بہت سے لوگ وہ ہیں اللہ تک تو نگاہ پہنچی نہیں. کمند جو ہے، اب آپ کے پاس ایک کمند ہے، فصیل پہ چڑھنا چاہتے ہیں، پہلے آپ کو کمند پھینکنی پڑے گی، آپ کے قوت بازو جو ہے اسی کی مناسبت سے وہ کمند اونچی جائے گی، جہاں تک اٹ جائے گی پھر آپ اونچے چڑھ سکتے ہیں آپ. لیکن یہ کہ اگر فرض کیجئے کہ آپ کا وہ بازو ہی کمزور ہے، زیادہ دور تک کمند پھینک ہی نہیں سکتے، تو کیسے چڑھیں گے. اسی طرح وہ کمند جو ہے، اگر تو اللہ کی ذات تک پہنچ گئی. اب یہ میں شعر آپ اقبال کا سنا رہا ہوں، یزدام کمند آور رہے ہمت مردانہ، تمہاری یہ کمند اللہ سے کم تر کسی جگہ پر نہیں ٹکنی چاہیے. تمہارا مطلوب مقصود، لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ، جو تو یہاں تک پہنچ گیا وہ تو کامیاب ہے، لیکن جس کی کہیں یہاں اٹک گئی، کہیں وہاں اٹک گئی، کہیں وطن پر اٹک گئی، کہیں قوم پر اٹک گئی، کہیں کسی اور شے پر، کسی ایک نظریے پر، کسی اور خیال پر، تو اب وہ اسی کو معبود بنا کر. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. تو انہوں نے یہ مچھلی جو مکڑی کے تانے بانو ہی کو سمجھ لیا ہے کہ یہ بڑے اعلیٰ فلسفے ہیں، اور اونچے نظریات ہیں، اور اعلیٰ افکار ہیں، یہ ایگزسٹینشلزم ہے، اور یہ لاجیکل پازیٹیوزم ہے، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے اس ہدایت کے مقابلے میں جو قرآن آپ کو دے رہا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.